वआजिबू, और उन्होंने ताज्जुब किया किस बात पे, अंजाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम, कि उनके पास आ जाए कोई इंतजार करने वाला उन्हीं में से। ये कैसी बात है, ये तो बड़ी ताज्जुब की बात है। यानी देखिए उनको ताज्जुब यही थी ना, ये देखें यहाँ पे पता चल रहा है कि इज्जत क्या थी, उनके अंदर बड़ाई का एहसास क्या था, ये अब हमें बताएगा। हम ही में से आ गया एक इंतजार करने वाला, हमारे तो सामने ये पैदा हुआ है, हमारे सामने पला बड़ा है, हमने इसकी यतीमी के दिन देखे, फिर इसको रोते हुए देखा अपने दादा के पीछे, फिर उसको रोते हुए देखा अपनी माँ के पीछे, फिर ये किस तरह अपने चचा के घर में पला, ये इसको मिलनी थी रिसालत, वो ये कहते थे। यानी ये भी एक तकब्बुर की बात है ना, कि हम इसकी मान लें, ये तो बड़ी ताज्जुब की बात है। अब ये देखिए यानी आप सिर्फ एक पढ़ते हुए देख लेना, और चूंकि मे भी हम यूज टू हो गए बार बार ये पढ़ते हैं इस किस्म की आयात, तो हमें इतना नहीं फर्क पड़ता या असर होता। लेकिन आप इमेजिन करें कि जिसको ये कहा जा रहा हो किसी जगह पर, उन पर क्या गुजरती होगी कि ये है जो हमारे अंदर से इसकी हम मान लें, ये तो बड़ी अजीब बात है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कैसी गुजरती होंगी ये बातें। और फिर उससे भी बढ़ के वक़ाल काफिरून हादा साहिरुन कज़्ज़ाब, और कहा काफिरों ने ये जादूगर है और बहुत सख्त झूठा है। वो इंसान जिसने सच्चाई पे अपनी सारी जिंदगी गुजारी, कभी झूठ नहीं बोला, जिसको खुद ये सादिक कहा करते थे, अमीन कहा करते थे, उनको अब कह रहे हैं कि ये सख्त झूठा है, झूठा भी नहीं, काज़िब भी नहीं है, कज़्ज़ाब है, मुबालगा, बहुत ज्यादा झूठा है। क्या उनको प्रॉब्लम था, कैसे जादूगर कैसे कहते थे? इसलिए कि जादूगर क्या होता है, जादू यानी किसी के ऊपर ऐसा असर कर देना, तो कहते थे इनकी बातें बड़ी असर कर जाती हैं। देखो घर टूट रहे हैं, भाई भाई से जुदा हो रहा है, बीवी शोहर से के सामने बोल रही है और वो कुछ अपना रास्ता अलग कर रही है, चचा भतीजे अलग हो गए हैं, ये तो सारे घरों को तबाह कर रहा है, ये तो ऐसा जादू कर देता अपनी स्पीच से। अब देख लेना, हालांकि किसी की स्पीच में तासीर होना तो एक अच्छी बात है, जो खैर की बात कोई करे और उसकी स्पीच में तासीर होना, ये वाकई इतना असर कर लेती है लोगों के दिलों पर कि वो उनकी जिंदगियां बदल जाती है। इसको पॉजिटिव लेने की बजाय इसको भी नेगेटिव ले रहे हैं और इसको कह रहे हैं कि ये तो जादू हो गया, जादूगर हो गया, और फिर सख्त झूठा है। अब ये भी क्या चीज थी, क्यों कहते थे सब झूठा, कि ये झूठ है जो ये कहते हैं कि जो है एक ही खुदा है बस, और ये झूठ है कि जो ये कहते हैं कि ऐसा होगा कि एक दिन आएगा क़यामत का। ये सख्त झूठी बातें, इसके ऊपर झूठ कहते थे ना। आज भी लोग कहते हैं ब्रेन वॉश कर देते हैं, ये इनकी ब्रेन वॉशिंग होती है, लोग इस तरफ दीन की तरफ चल पड़ते हैं। और ये क्या है असल में, ये इस तरह से कहना, इससे कोई फायदा होता है, कोई फर्क पड़ता है इससे, जब कोई लोग इस तरह की बातें फैलाते हैं? इसी को नेगेटिव प्रोपेगेंडा कहते हैं। जब किसी से मुतनफिर करना हो, लोगों को किसी के खिलाफ करना हो, तो इस किस्म की मुहिम्मात चलाई जाती हैं, कैंपेन्स चलाई जाती हैं, प्रोपेगेंडा कैंपेन्स, जिसमें उस फर्द को या उस कम्युनिटी को इतना बदनाम कर दिया जाता है कि कोई उनके ऊपर यकीन करने को तैयार नहीं होता, कोई उनके ऊपर ट्रस्ट करने को नहीं तैयार होता। यानी उसको एक तरह से ऐसा कर दिया जाता है ना कि उसकी बात को कोई नहीं सुनेगा, उसको कोई तवज्जो नहीं देगा, जैसे आज के वक्त में मीडिया ने कर दिया मुसलमानों को। इसी तरह हमारे यहाँ आप देखें कि इस कदर नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया गया दीन वालों के खिलाफ, कि ये तो ऐसे हैं, ये तो वैसे हैं। ठीक है, मैं नहीं कहती, कुछ हैं लोग जो बिल्कुल एक्सट्रीमिस्ट हो के वो इस तरह के व्यूज रखते हैं और ऐसे हो जाते हैं कि वाकई वो लोगों को मिस गाइड करते हैं। कुछ लोग मुसलमानों में ऐसे होते हैं जो लोगों को उल्टे रास्ते पर ले जाते हैं, मगर सब ऐसे नहीं है। लेकिन नेगेटिव प्रोपेगेंडा कर करके ये कर दिया गया कि अब लोग किसी दीन वाले को कुछ समझते नहीं है, उसको कोई उसकी इज्जत नहीं रह गई, और जब उसको देखेंगे तो वो उससे दूर भागते हैं कि ये पता नहीं क्या चीज है, हमें भी ना ये जर्म्स चिमट जाएं जो इसको लगे, जैसे कोई बीमारी लगी हुई है इसको दीन की, और कहीं हम इसके पास आए तो हमें भी ना लग जाए। लोग बाकायदा जरा डिस्टेंस पे रहना चाहते हैं। आप उनको कहें भी उनके पास बैठने की कोशिश करें, वो नहीं बैठना चाहते, वो दूर दूर रहते हैं। आप किसी पार्टी में देख लें, वो उनसे हट के रहते हैं। किसी जगह पे आप चले जाएं, वो कहते हैं नहीं इनके पास ना, ये हमारे काम के नहीं है। इस कदर प्रोपेगेंडा हो चुका है। किसी यानी आप मीडिया को क्या ब्लेम करना, जो वेस्ट का मीडिया या कहीं और का है, हमारे तो अपने मुल्कों में यह हाल है। यानी किसी को बुर्के के अंदर देख लें, किसी को हिजाब के अंदर, किसी को दाढ़ी के साथ देख लें, तो लोगों के उनके रिएक्शंस क्या होते हैं, यानी बिल्कुल हकारत कि ये क्या चीजें हैं। तो मानना कि कुछ लोगों ने उल्टे काम किए, मगर उसकी वजह से सब तो नहीं खराब हो जाते। जैसे कि हम भी कहते हैं, जब हम दूसरे मुल्कों में जाते हैं तो हम कहते हैं सब मुसलमान बुरे तो नहीं, अगर चंद लोगों ने कुछ गलत किया, लेकिन फिर वही काम हमारे यहाँ भी हो रहा होता है। हमारे यहाँ भी ऐसे ही होता है कि चंद लोगों की वजह से सबको ही समझा जाता है कि सभी जो दीन का हवाल हुलिया वाला है वो भी ऐसा ही है, वो भी कोई फ्रॉड होगा, वो भी पैसे का लालची होगा, वो भी कोई उल्टा चलने वाला होगा, वो ये करेगा वो करेगा, बिल्कुल अकल से पैदल होगा, उसको कुछ पता नहीं होगा, वो बैकवर्ड होगा, आउटडेटेड होगा, कोई गरीब सा होगा, अनएजुकेटेड गंवार होगा। इस किस्म की ये सारी चीजें जो है ना, ये लोगों के जहनों में है। वजह क्या है? यही नेगेटिव प्रोपेगेंडा कर करके उन्होंने, कुरैश ने उस वक्त लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर किया, ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब क्रेडिबिलिटी नहीं रहेगी तो कौन इनकी बात सुनेगा। इसी तरह आज दीन वालों की क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी गई कि कोई उनके ऊपर नहीं ट्रस्ट करता, तो फिर उनकी बात कौन सुनेगा, कौन उनके पास आके बैठेगा। सभी बुरे, ये भी बुरे, ये भी बुरे, ये तो है ही ऐसे, ये तो यही है, ये तो बस फिरका परस्ती करते हैं, ये ऐसे करते हैं, इनमें से कोई भी नहीं सही, हमें तो समझ ही नहीं आती, हम जाएं किसके पास।
اتنا نیگیٹو بولا گیا ہے کہ آج لوگ نہیں پسند کرتے کہ وہ دین کی کسی کلاس میں یا کسی اسکالر کی کوئی بات سنیں. الحمدللہ بہت بہتر فرق پڑ رہا ہے، لیکن ابھی بھی ہمارے ملکوں میں یہ کلچر عام نہیں ہوا، ابھی بھی لوگوں کا ذہن ایسا ہی ہے. تو اس چیز کو مٹانا پڑتا ہے. پھر یہ جو پروپیگنڈا ہوتا ہے یہ افیکٹ کرتا ہے. یہ اب اس زمانے میں ڈفرینٹ طرح کیا جاتا تھا، آج طریقے مختلف ہو گئے ہیں، لیکن ہے پروپیگنڈا ہی. نیگیٹو اس وقت بھی تھا اور آج بھی ہے. اور اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے اس کو فیس کیا تھا، اس چیلنج کو. یہ نہیں کہ پروپیگنڈا کے جواب میں ان کو برا بھلا کہنا شروع ہو جائے، وہ یہ برے ہیں، یہ برے ہیں، اصل برے تو یہ ہیں، یہ ہمیں کیا برا کہتے ہیں، اصل جھوٹے تو یہ ہیں، یہ ہمیں کیا کہتے ہیں، یہ تو اصل تو یہ جادوگر ہے. اس طرح سے نہیں کیا تھا. کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ڈیل کیا تھا، اسی طرح ہمیں ڈیل کرنا. لڑنے سے کسی کو یہ برے اس طرح تو میں سے نہیں بات بنے گی. ہمیں اس امیج کو کلین کرنے کے لیے خود محنت کرنی پڑے گی. اللہ اکبر. حالانکہ وہ بھی جانتے تھے دلوں کے اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں ہے، لیکن صرف اس لیے تاکہ ان کی کریڈیبلٹی ختم ہو جائے. جھوٹے کی بات کون سنتا ہے پھر؟ اگر ایک دفعہ پتا چلے کوئی جھوٹا ہے، کوئی اس کی بات ہی نہیں سنے. اسی طرح ایک دفعہ پتا چل جائے کہ یہ کمیونٹی اس قسم کی ہے جو ایسی حرکتیں کرتی ہے، تو ظاہر ہے کوئی اس کی بات نہیں سنے گا. تو ہمیں محنت کرنی ہوگی امیج کو کلین کرنے کے لیے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق اپنے معاملات سے اس امیج کو کلین کر دیا تھا کہ ایسا نہیں ہے. اور لوگ پھر واقعی اس بات کے قائل ہو گئے. اسلام کے اندر کیسے داخل ہوتے تھے جب واقعی یہ دیکھتے تھے کہ نہیں، یہ تو بات حق کر رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ غلط ہے جنہوں نے نیگیٹو پروپیگنڈا کیا. اس طرح سے ہمیں کلین کرنا، نہ کہ ہم برا بھلا کرتے رہتے کہ یہ میڈیا ہمارے خلاف ہے، فلاں ہمارے خلاف ہے، فلاں ہمارے خلاف. اسے کیا ہوگا؟ وہ تو سب کو ہی پتہ ہے خلاف ہے یا نہیں ہے، کیونکہ بولنے سے کیا فرق پڑے گا. بس یہی انہیں اندھیروں سے ہم لڑتے رہے. اندھیروں سے لڑنے سے فائدہ نہیں ہوگا. آپ چراغ جلائیے تاکہ اندھیرے دور ہو جائیں. آپ اپنا آپ دکھائیے کہ ہم ایسے نہیں ہیں. یہ غلط ہے امیج جو ہمارے لیے دیا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا، اگلی جو آیت ہے اس کا تھوڑا سا آپ کو پہلے بیک گراؤنڈ بتا دیتی ہوں تاکہ آپ کو پھر سمجھ بھی آ جائے گی ایک دم سے. اس کا شان نزول یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ابو طالب کے پاس گئے جبکہ وہ بہت بیمار تھے. وہاں پہ قریش کے بڑے بڑے سردار بھی آئے ہوئے تھے، ابو جہل بھی، عاص بن وائل، اسود بن مطلب اور بڑے بڑے اور رئیس سردار وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو مشورہ یہ ہو رہا تھا کہ ابو طالب بیمار ہے، اگر وہ دنیا سے چلے گئے تو اس کے بعد تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اس دین سے باز رکھنے کے لیے کوئی سخت قدم اگر اٹھایا تو عرب والے کہیں گے، عرب کے لوگ کہیں گے کہ جی ابو طالب جب تک زندہ تھا تب تک تو تم نے کچھ نہیں اس کا بگاڑا، اب جب وہ فوت ہو گئے تو اب تم اس کو نشانہ بنا رہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ابو طالب کی زندگی میں ان کے اس معاملے کا، اس مسئلے کا حل کریں اور یہ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں. تو وہ اس وجہ سے ابو طالب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. ان سے جا کے انہوں نے کہا کہ تمہارا بھتیجا جو ہمارے خدا کو برا بھلا کہتا ہے، تو اب آپ انصاف سے کام لیں کہ وہ جس خدا کی چاہے وہ عبادت کرے، ہمارے معبودوں کو کچھ نہ کہے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے معبودوں کو کوئی گالی تو دیتے نہیں تھے، تو یہی فرماتے تھے یہ تمہارے خالق نہیں ہے، تمہارے رازق نہیں، کوئی تمہارا نفع نقصان نہیں کرتے. تو اسی بات کو وہ بہت برا مانتے تھے، گالی سمجھتے تھے. تو ابو طالب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پھر بلوایا ہوا تھا اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ بھتیجے یہ لوگ تمہاری اس طرح شکایت لے کر آئے ہیں، تم کیوں ان کے معبودوں کو برا کہتے ہو؟ ان کو ان کے دین پہ چھوڑ دو، تم اپنے خدا کی عبادت کرتے رہو. اس پہ قریش کے لوگ بھی بولتے رہے. آخرکار جب ساروں نے باتیں اپنی کر لی نا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چچا جان کیا میں انہیں ایک چیز کی دعوت نہ دوں جس میں ان کے لیے خیر ہے؟ ابو طالب نے کہا وہ کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا میں ان سے ایک ایسا کلمہ کہلوانا چاہتا ہوں جس کے ذریعے سارا عرب ان کے سامنے سرنگوں ہو جائے گا اور یہ پورے عجم کے مالک ہو جائیں گے. اس پر ابو جہل نے کہا بتاؤ وہ کلمہ کیا ہے؟ تمہارے باپ کی قسم ہم ایک کلمہ نہیں 10 کلمہ کہنے کو تیار ہیں، یعنی اس سے اگر ہمیں اتنی مملکت مل جائے تو اور کیا چاہیے. اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس لا الہ الا اللہ کہہ دو. یہ سن کے تو وہ سارے لوگ کھڑے ہو گئے، کپڑے جھاڑ کے اٹھ کھڑے ہوئے، کہنے لگے کہ ہم سارے معبودوں کو چھوڑ کے صرف ایک کو اختیار کر لیں، یہ تو بڑی عجیب بات ہے. تو اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی تھی جو ابھی ہم پڑھنے لگے کہ اجعل الہۃ الہ واحدہ، کیا ہم بنا لیں بہت سے الہوں کو ایک ہی الہ؟ ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی عجیب بات ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم ساری نظریں، نیازیں، باتیں، چڑھاوے چھوڑ کے بس ایک کو خدا بنا لیں. حالانکہ دیکھ لیں اگر کائنات میں غور کریں پتہ ہی چل جاتا ہے کہ سب کا بنانے والا ایک ہی ہے. اور ان کے لیے یہ بات بہت مشکل تھی کہ ایک کو نہیں ہم نے ماننا، اتنے سارے چھوڑ کے بس ایک کو کریں. اللہ اکبر. وانطلق الملأ، اور چل دیے سردار، یعنی وہ اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے کپڑے جھاڑے، اٹھ کھڑے ہوئے کہ بس یہ یعنی اب نہیں ہم اور سننا چاہتے ہیں. وانطلق الملأ منهم، اور چل دیے سردار ان میں سے، اور کیا کہہ رہے تھے وہ؟ انمشوا، کہ چلو، واصبروا علی آلہتکم، اور جمے رہو اپنے الہوں پر. یعنی اب تم نے ہلنا نہیں ہے اس کے کہنے کے اوپر، ان کی باتوں میں نہیں آ جانا، اپنے الہوں پر جمے رہو، ہم نے اپنے الہوں کو نہیں چھوڑنا. ان ھذا لشیء یراد، بے شک یہ البتہ ایک چیز ہے جو ارادہ کی جاتی ہے. مطلب کیا ہے؟ اپنی زبان میں اگر ہم کہیں تو یہ تو ایک بڑی گہری سازش ہے. یہ جو اس طرح کہہ رہا ہے نا، یہ اس کے پیچھے بڑی سازش ہے. یہ آپ لوگوں کو نہیں سمجھ آئے گی، یہ ہم سردار لوگ صرف سمجھ سکتے ہیں. یہ بہت پیچھے کہیں کچھ ایسی پیچھے ہے یہ چیز جو صحیح نہیں ہے. تو یعنی دیکھیں جو آج بھی لوگ کہتے ہیں نا بڑی اس میں سازش ہے، اس میں تو بڑی گہری سازش ہے، یہ بس ان کے پیچھے نہ پڑو، یہ تو یہود کے ایجنٹ، یہ تو فلانے کے ایجنٹ، یہ تو فلاں، یہ اس طرح کی باتیں کر کے دوسرے کو ایسا کر دینا فارغ کہ دوسرے کی بات ہی نہ کبھی کہیں گے یہ تو وہابی ہیں، یہ تو ایسے ان کی بات نہ سننا. پیچھے بڑی سازش ہے ان کی، نہیں پتا کون ہے ان کے پیچھے. لوگوں کو ایسے کر دینا کہ یہ باتیں تمہیں نہیں سمجھ آئیں گی، ہمیں سمجھ آ رہی ہیں نا. اللہ اکبر.
تو انہوں نے کہا کہ اپنے موقف پہ جمے رہو، اب ہمیں اس کے لیے قربانی دینی پڑے گی کہ ہم اس سیلاب کے سامنے بند ہیں. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ تو ایسی بات ہے باقاعدہ پلاننگ سے کی گئی ہے، ارادہ کیا گیا اس کا. تو یہ تو بڑی پلاننگ ہے اس کے پیچھے، یعنی اتنا اس چیز کو بنا لینا کہ دوسرے تو خوف زدہ ہی ہو جائیں کہ پتہ نہیں کہیں ہم بھی اس کا شکار نہ ہو جائیں. ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ، ہم نے تو نہیں ایسی بات سنی کبھی اس سے پہلے کسی اور دین میں، کسی اور ملت میں، کبھی نہیں ہم نے سنی. ہمیں تو آج تک ہمارے باپ دادا نے نہیں کبھی ایسی بات کی، وہ بھی اسی چیز کے اوپر تھے. آج بھی لوگ کہتے ہیں نا کوئی ان کو بات بتائی جائے